1st of May 1886 یعنی 1 May 1886 میں شکاگو یو ایس اے یعنی امریکہ میں ایک بہت بڑا جلوس نکالا گیا جو کہ مزدوروں نے نکالا تھا. محنت کش باہر آئے امریکہ کے سارے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں صرف 8 گھنٹے کام کرنا ہے. 8 گھنٹے سے اوپر کوئی کام کرے گا تو اسے اوور ٹائم دیا جائے گا. اس زمانے میں 12-12 گھنٹے لوگ کام کرتے تھے, اوور ٹائم نہیں ملتا تھا, بہت برے حالات تھے لوگوں کے اور مزدور جو تھے وہ بہت پریشان تھے. تو ان کے اوپر گولی چلائی گئی, دے وہ شارٹ ہیڈ اور بہت سے لوگ ان میں سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. اور لیکن اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ امریکہ میں 8 گھنٹے کا دن جو ہے مقرر ہوا, پوری دنیا میں بھی یہ آخر کار مقرر ہوا اور اوور ٹائم ملنے کا ایک جو ایک نیا معاملہ تھا وہ سٹارٹ ہوا دنیا میں. اس لیے 1st of May کی بہت بڑی اہمیت ہے مزدوروں کے لیے. مزدوروں کے رائٹس کی بات جو ہے اس کے بعد سب سے زیادہ ہونی شروع ہوئی. پاکستان میں بھی آج ہم دیکھیں تو 1st of May اس لیے منایا جاتا ہے, مزدور کسان محنت کش باہر نکلتے ہیں کیونکہ یہاں پہ بہت بڑے پرابلمز ہیں ورکنگ کلاس کو. اس ملک میں لوگ جو ہیں وہ انسانوں کی طرح رہ ہی نہیں رہے, نہ ان کے پاس سوشل سیکورٹی ہے, نہ ان کے پاس پینشن ہے, نہ ان کے پاس اولڈ ایج بینیفٹس ہیں, اوور ٹائم ان کو ملتا نہیں ہے, کانٹریکٹ لیبر ہے بہت زیادہ, لوگ جو ہیں ان کے پاس امپلائمنٹ سلپس تک نہیں ہوتی, ٹھیکے دار کام کرواتا ہے ان سے, منیمم ویج 15,000 ہے لیکن وہ بھی نہیں ملتی. 15,000 میں بھی کوئی کیسے رہ سکتا ہے اس ملک کے اندر اپنی فیملی کے ساتھ. تو لوگ جو ہیں بہت برے حالات میں رہ رہے ہیں اور اب وقت آ گیا ہے کہ ان لوگوں کو اپنے حقوق کے لیے باہر نکلنا پڑے گا. برادری بڑی پاکستان, ہم تو یہ سمجھتے ہیں اس میں کہ ہماری پارٹی ہی مڈل کلاس محنت کشوں نوجوانوں کی پارٹی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ لوگ اپنے حقوق کو پہچانے, ہماری پارٹی کی طرف سے الیکشن لڑیں, ہماری پارٹی کی تنظیم سازی کریں پورے ملک میں, خاص طور پہ محنت کش, خاص طور پہ مڈل کلاس, خاص طور پہ نوجوان, اور وہ مل کے اس ملک پاکستان کو آگے ترقی کی طرف لے کے جائیں. کیونکہ جب تک تمام لوگوں کا اس میں حصہ نہیں ہوگا اس وقت تک پاکستان تمام لوگوں کے لیے خوشحالی نہیں لے کے آ سکتا.